شہر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ متعدد جو فٹ پاتھوں پہ تجاوزات تھے وہ ختم کر دیے گئے ہیں، مگر یہ ایک 5-star ہوٹل ہے میریٹ، اس نے پوری کی پوری جو ہے نہ صرف فٹ پاتھ گھیری ہوئی ہے بلکہ سروس روڈ کو بھی گھیرا ہوا ہے، یہ بمپ وار لگائے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں یہ انہوں نے کانکریٹ لیا ہوا ہے۔ اب ہمیں کسی کو بھی میریٹ سے اس کی پارکنگ سے ہوٹل میں آنا ہوتا ہے تو ہمیں یہ اس طرح سے ٹریفک سے گزرنا پڑتا ہے، کبھی یہ بمپ وار میں چل جاتے ہیں، کبھی ہمیں سائیکل والوں سے نمٹنا پڑتا ہے۔ اب میریٹ نے جو اپنی پارکنگ ہے وہ خود پھنس گیا، میریٹ نے جو اپنی پارکنگ ہے وہ رکھی ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اب پارکنگ سے وہاں تک جانے کے لیے اگر آپ ذرا سا بھی ادھر ہوں گے تو آپ بمپ وار میں پھنس جائیں گے۔ میریٹ کو یہ چاہیے کہ وہ اپنا یہ جو قبضہ ہے ادھر سے یہ ختم کرے،